आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। क्या मगरिब के वक्त दरवाजे बंद कर देने चाहिए? मगरिब के वक्त बच्चों को घर से बाहर निकलना एक हदीस में नापसंद किया गया है, तो एहतियात इसी में है कि बच्चों को मगरिब से इशा के दौरान घर से बाहर ना निकलने दिया जाए। इस पर मैं तफसीली रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, क्लिप वो देख लीजिएगा। आफ्ताब खान इंडिया से दिन में कई बार, अच्छा इसका शरीयत से ताल्लुक़ नहीं है, इसका एहतियात से ताल्लुक़ है। आफ्ताब खान इंडिया से दिन में कई बार हम बिस्तरी करने से क्या हर दफ़ा गुस्ल करना पड़ेगा या एक ही दफ़ा काफ़ी होगा? नमाज से पहले गुस्ल करना ज़रूरी है। अगर कई बार हम बिस्तरी की है तो हर दफ़ा गुस्ल नहीं है, आखिरी में जो है वो नमाज से पहले कर ले तो पाक हो जाएगा वो। ये नहीं कि जिनमें 2 दफ़ा किसी ने हम बिस्तरी की, जैसे इशा और फजर के दरमियान 2 दफ़ा हम बिस्तरी की है तो 2 गुस्ल वाजिब है, ऐसा नहीं है। फजर की नमाज से पहले एक गुस्ल कर ले तो दोनों की तरफ से, दोनों नापाकियों की तरफ से वो काफ़ी हो जाएगा। मोहम्मद नदीम साहब इंडिया से पूछते हैं, अगर पार्टनरशिप में कोई कारोबार किया हो और इसे अलग किया जाए तो क्या ये जायज़ है? पार्टनरशिप में जब चाहें ख़त्म कर सकते हैं। अपने पार्टनर से आप बोलें भाई मेरा कारोबार ख़त्म करो। अलबत्ता अगर एग्रीमेंट हुआ था कि 5 साल से पहले कोई भी शरीक जो है, पार्टनर जो है, उसे कारोबार ख़त्म करने की इजाज़त नहीं होगी या 10 साल से पहले, तो फिर उस मुद्दत को तक मुआहदे को पूरा करना लाजिम है। अगर कोई ऐसा मुआहदा नहीं हुआ तो जब चाहें अलग हो सकते हैं। अलबत्ता इसमें एक मसला है कि अगर पार्टनर के अलग होने से कारोबार को, पूरे सेटअप को धचका लग रहा हो बहुत ख़तरनाक किस्म का, तो फिर इस तरह से शिरकत को ख़त्म किया जाएगा कि कारोबार को बड़ा नुकसान ना हो। तो वो फिर कोई स्पेसिफिक किसी का बिजनेस हो, कारोबार हो, तो वो उसकी तफसील बता के मसला पूछ सकता है। औरत का मेकअप करना कैसा है? जायज़ है भाई। उशाक औरंगज़ेब इंडिया से, इंसान पर आने वाली मुसीबत इसकी बदअमाली की वजह से है या अल्लाह आजमा रहा है, ये कैसे पता चलेगा? बहुत अच्छा सवाल है मेरे भाई। अगर मुसीबत आने से दिल अल्लाह की तरफ माइल हो रहा है, गुनाहों से बचने का ख्याल आ रहा है, तो ये मुसीबत, ये अल्लाह की रहमत है। और अगर मायूसी पैदा हो रही है और ज़्यादा बेजारी पैदा हो रही है, नमाजों से और दूर हो रहा है, तो ये अल्लाह का अज़ाब है। तो ये बहुत बड़ा एक थर्मामीटर है, मैयार है ये नापने का कि ये मुसीबत अल्लाह की रहमत है या अल्लाह की तरफ से अजाब है। जब अजाब होता है ना तो इंसान उसमें, मुसीबत में अल्लाह के करीब नहीं होता बल्कि और दूर हो जाता है और बुरा भला कहना शुरू कर देता है माज़ अल्लाह ताला को। कारी के लिए बच्चों को मारना जायज़ है या नहीं? मारना तो दूर की बात, हाथ लगाना भी इस ज़माने में जायज़ नहीं है। इस पर बिल्कुल सख्ती से पाबंदी होनी चाहिए और आप लोग निगरानी किया करें। अपने बच्चों को जब मदरसे में या स्कूल में भेजते हैं उनको पहले बता दें, कारी साहब सिर्फ इस बच्चे के सर पे आप हाथ रख सकते हैं, इसकी बॉडी को टच करने की इजाज़त नहीं है। मारना तो बहुत आगे की बात है, ये बहुत ही फजूल काम है। मैं नहीं कह रहा सारे कारी मारते पीटते हैं, लेकिन बहुत से कारी जंगलियों, दरिंदों की तरह मारते हैं, जो हमने अपनी आंखों से देखा है। हड्डी तक तोड़ देते हैं वो बच्चों की, तो माँ बाप को पता ही नहीं होता, बच्चे डरे हुए होते हैं, शिकायत भी नहीं लगा रहे होते। इसी तरह गांव देहातों में जो स्कूल टीचर हैं वो भी यही जल्लाद बने हुए होते हैं, डंडों से पकड़ पकड़ के कूट रहे होते हैं। तो माँ बाप पे हाथ उठाने की अथॉरिटी, बच्चे पे हाथ उठाने की अथॉरिटी सिर्फ उसके बाप और उसकी माँ को है, या उसके चचा मामू जो बहुत ही करीबी हैं, वो भी एतदाल के साथ, वो भी बेतदाली के साथ नहीं। बाकी किसी को भी इजाज़त नहीं है कि बच्चे पे मारना दूर की बात, मैं बार बार बता रहा हूँ, हाथ लगाने, प्यार करने की भी इजाज़त नहीं है। भाई बॉडी को टच ही नहीं करना है। बच्चा वहां बैठेगा, फासले के साथ कुरान सुनाएगा, और अगर आप कहते हो बच्चा सख्ती के बगैर पढ़ नहीं रहा तो माँ बाप को बता दो मेरे बस का नहीं है, मुझसे नहीं पढ़ रही है, मैं हाथ नहीं लगाऊंगा, इसको मारूंगा नहीं मैं। और ये बेकार बातें हैं। कारी लोग अपनी ठरक पूरी कर रहे होते हैं, बच्चों को मार मार के जंगलियों की तरह कूट के। बास कारी, सारे नहीं होते ऐसे, हमने भी पढ़ा है कारियों से, अल्लाह का शुक्र है हमें कभी हाथ भी नहीं लगाया उन्होंने। अपने भाई से पढ़ा हमने, और मदरसों में भी हमने देखा बहुत अच्छे अच्छे कारी भी होते हैं, बड़े अच्छे अखलाक से पढ़ा रहे होते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लगता है जैसे चंगेज़ खान की नस्ल में कुछ लोग रह गए थे, वो आ गए अब उठ के। बहुत जंगलियों की तरह कूटते हैं, बहुत मारते हैं और झूठ बोलते हैं कि मारे बगैर बच्चा पढ़ता नहीं है। इन्होंने खुद जंगलियों की तरह मार खाई होती है, तो वो अपनी ठरक निकाल रहे होते हैं बच्चों के ऊपर। मैंने बहुत तजर्बा किया, मैंने छोटे बच्चों को बहुत पढ़ाया है। ये तो अब मैं जामिया रशीद में बड़ी क्लासें पढ़ा रहा हूँ ना, मुझे क्योंकि वहाँ टीचिंग में 25 साल हो गए मुझे टीचिंग की लाइन में, तो अब जाके बड़ी किताबें, जब ज़ाहिर है मदरसे में टाइम गुजरता है तो फिर बड़ी किताबें मिलती हैं, वरना हमने तो बच्चों को पढ़ाया है। मुझे तो नहीं याद पड़ता कि मैंने कभी किसी बच्चे को थप्पड़ भी मारा हो।
سب ماشاءاللہ پڑھ کے دیے, سب کے نمبر اچھے آتے تھے. تو اپنی بد اخلاقی ہوتی ہے, اپنا دماغ خراب ہوتا ہے ٹیچر کا, اور وہ اپنا غصہ بچوں پہ نکال رہا ہوتا ہے. بچوں کو محبت سے ہنس کھیل کے پڑھائیں, تھوڑا سا روب رکھیں, بس آپ کی آواز میں روب ہونا چاہیے, اسی سے بچہ تھوڑا سا بیٹھا رہے آرام سے. تو اور بچے کو تو ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے ایسے شوق سے پڑھتے ہیں, جب 2-4 بچے بیٹھے ہوں تو مقابلے میں پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ ٹرینڈ بالکل ختم ہونا چاہیے کہ کوئی قاری بچے پہ ہاتھ اٹھائے, اور اس کے یہ کہ شرعن جائز ہے ناجائز ہے اس بحث میں نہ پڑیں. اس زمانے میں بہرحال ناجائز ہے. کیمرے لگوائیں مسجدوں میں, مدرسوں میں, کہ کوئی ہاتھ بھی نہیں لگائے, اور بہت سخت پنشمنٹ رکھیں اس پہ. بھائی مارنا دور کی بات, تو نے یوں کیوں پکڑا اس کو, یہ تیرا کیا لگتا ہے بچہ, تو یوں کیوں پکڑ رہا ہے, بچے کی چٹکی کیوں لے رہا ہے, تو پیار کیوں کر رہا ہے بچے کے چہرے پہ. یہ بہت سختی کرنی پڑے گی اس زمانے میں, کیونکہ یہ فساد کا دور ہے, یہ شہوت پرستی کا دور ہے, یہ تقویٰ للہیت کا دور نہیں ہے. شادیاں ہوتی نہیں ہیں, اور فحش فلمیں دیکھ دیکھ کے ہر آدمی ٹھرکی بنا ہوا ہے. شادیاں کرتے نہیں ہیں, اور کرتے بھی ہیں تو جب پورے ٹھرکی بن چکے ہوتے ہیں اس کے بعد جا کے شادی کرتے ہیں. وہ شادی کے بعد بھی ٹھڑکیں ختم نہیں ہوتی ان لوگوں کی. تو وقت پہ شادیاں نہیں ہو رہی ہیں, پھر فحش فلمیں, پھر میڈیا پہ سب چیزیں شہوت کو برانگیختہ کر رہی ہیں. پھر جب ٹیچر کے سامنے آ کے پیارے پیارے سے بچے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ ٹھڑک وہاں پوری کر رہا ہوتا ہے اپنی, اور کبھی پیار کر رہا ہوتا ہے, کبھی گود میں بٹھا رہا ہوتا ہے. کبھی بھی دیکھیں اس کو ویسی کی تیسی کر دیں. اور اپنے چھوٹے بچوں کو بھی جب لے کے جایا کریں نا سفر میں, تو ان کی بھی کیئر کریں. آپ کے دوست فری ہو رہے ہیں, بچے کو گود میں بٹھا رہے ہیں, آپ بولیں بھائی ہمیں آپ کی نیت پہ کوئی شک نہیں ہے, آپ نیک انسان ہو, لیکن یہ گود میں بٹھانا ٹھیک نہیں, نیچے بٹھائیں آپ اس کو. اس میں وہ آپ کو بد اخلاق کہے کچھ بھی کہے, کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. تو بچے کو کبھی نہ کسی کے گود میں بیٹھنے دیں, نہ بالکل ایسے اس کو جو ہے وہ پیار کرنے دیں گال پہ اور چٹکیاں لینے دیں. یہ پیار کرنا ہے بس سر پہ ہاتھ رکھو کافی ہے اتنا, اور مسافہ کرو بس. ہاں بہت چھوٹا بچہ ہو, جیسے 2 سال کے 2.5 سال کے چھوٹے گود والے بچے ہوتے ہیں تو وہ ایک الگ بات ہے, لیکن 7 سال 8 سال یا 6 سال کے بچے ہوں یا بچیاں ہوں, ان سب میں احتیاط ضروری ہے. میں نے بہت دیکھا ہے بچوں کو قاری لوگ مارتے بھی ہیں, اور جو ہے بہت بعض قاری ظاہر ہے سب نہیں ہوتے, بار بار یہ لفظ میں دہرا رہا ہوں, تو اس کا بہت زیادہ خیال کرنا ضروری ہے. خلاصہ آپ کے سوال کا یہ نکلا, آپ نے جو پوچھا قاری کے لیے بچوں کو مارنا جائز ہے یا نہیں, جواب یہ ہے کہ مارنا تو دور کی بات, ہاتھ ٹچ کرنا بھی جائز نہیں ہے اس زمانے میں, لگانا بھی ہاتھ جائز نہیں ہے. میں جہاں پڑھاتا ہوں وہاں سے مسجد 1.5 کلومیٹر دور ہے, اور میرے پاس بائک نہیں ہے, مجھے پیدل جانا پڑتا ہے, اور عصر مغرب اور عشاء کا ٹائم اتنا کم ہوتا ہے کہ میرا سارا وقت راستے میں چلا جاتا ہے. ایسے میں اگر میں گھر میں عصر مغرب عشاء ساتھ پڑھ سکتا ہوں, اگر گھر سے مسجد بہت دور ہے تو مجبوری میں آپ گھر میں نماز پڑھ سکتے ہیں. ہم کافی ٹائم سے گھر بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں, گھر بک نہیں رہا, کافی عرصے سے خالی ہے, وہاں کافی سخت اثرات ہیں, بہت سخت رکاوٹیں آ رہی ہیں. میرے شوہر گھر بیچ کر کاروبار کرنا چاہتے ہیں, ہم کافی پریشان ہیں. اس کا توڑ بتا دیجئے, گھر سے جنات شیاطین ختم ہو جائیں. آپ کے گھر میں کوئی جنات شیاطین نہیں, آپ لوگ ہی ہیں گھر کے اندر, یہ ذہن میں رکھیں. تو اب آپ کیا ہیں, میں تو آپ کو انسان سمجھ کے مسئلہ بیان کر رہا ہوں. جب ایک دفعہ کھوپڑی میں یہ بات آ جائے نا, وہم بیٹھ جائے کہ میرے گھر میں جن چڑیل بھوت ہیں, تو پھر جن بھی نکلیں گے, چڑیلیں بھی نکلیں گی, بندر کے پنجے بھی نظر آئیں گے, خون کی چھینٹیں بھی نظر آئیں گی. تو آپ صرف یہ کر لیا کریں, سورہ بقرہ ختم کیا کریں گھر کے اندر برکت کے لیے. نحوست اگر اللہ بالفرض کوئی ہو بھی تو ختم ہو جائے گی, تو سورہ بقرہ کا ورد کر لیا کریں, اور یہ دماغ سے نکال دیں کہ آپ کے گھر میں کچھ ہے. کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ. سود کے پیسے ٹیکس بھرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ یہاں پر کوئی اسلامک بینکنگ نہیں ہے. نہیں, سود کے پیسے ٹیکس بھرنے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے. سود کے پیسے بس ثواب کی نیت کے بغیر جان چھڑانے کے لیے صدقہ کر دیں بس, اور کوئی حل نہیں ہے اس کا. کسی بھی خیر کے کام میں ڈال دیں. عبداللہ صاحب مردان سے, اگر کوئی کمپنی اپنے گاہک کو اپنی پروڈکٹ اس شرط پر دے کہ میں آپ کو مثال کے طور پر کپڑا دیتا ہوں 1000 روپے میں, اور آپ نے اپنا منافع شامل کر کے آگے بیچ دینا ہے, تو اس طرح منافع جائز ہے یا نہیں؟ مطلب سامان پر ہمارا قبضہ نہیں, مگر کمپنی مکمل اجازت دیتی ہے آگے بیچنے کی. اگر یہ جائز نہیں تو اس قسم کے کاروبار کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ جائز ہے, آپ کمپنی کے کمیشن ایجنٹ بن کے بیچ رہے ہیں کہ بھئی میرا کپڑا نہیں ہے, کمپنی کا کپڑا آپ بکوا رہے ہیں اور اپنا ایک پروفٹ رکھ رہے ہیں اس میں. تو پروفٹ کا یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے کہ 1000 روپے کے اوپر جتنا رکھیں آپ رکھیں, بہتر یہ مکروہ ناپسندیدہ ہے. تو اس کے طریقہ یہ ہے کہ آپ کہیں بھئی ٹھیک ہے, ہم اس کو جتنے میں بیچوں گا میں اس میں اتنی پرسنٹیج میری ہوگی, پرسنٹیج طے کر لیں آپ. یا یوں کر لیں کہ بھئی یہ کپڑا 1000 کا ہے تو میں 1200 میں بیچوں گا, 200 میرے ہوں گے اور 1000 آپ کے ہوں گے. اور تیسری صورت یہ بھی گنجائش ہے اس کی بھی کہ 1000 سے اوپر جتنا بکا وہ میرا, باقی سارا آپ کا. یہ ناپسندیدہ ہے لیکن گنجائش اس کی بھی ہے.